السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نے ارشاد فرمایا ایمان کے بہت سے شعبے ہیں ان میں پہلا کلمہ طیبہ یعنی لا الہ الا اللہ اور آخری راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹانا ہے انسان کے ہر جوڑ پر صدقہ ہے اور راستے سے تکلیف دہ چیزوں کو हटाना भी सदका है। बुखारी और मुस्लिम। वस्सलामु अलैकुम व रहमत।